کیا دیکھیں ان کی جہاں تک یہ کہتے ہیں یہ حقیقت ہے کہ جب یہ حکومت میں نہیں تھے پچھلے عشرے میں اچھا ارشاد احمد حقانی صاحب نے اس زمانے میں لکھا جب حکومت گئی نون کی بارہ آج 13 اکتوبر ہے 12 اکتوبر کے بعد کی تو 13-14 اکتوبر اسی دنوں میں انہوں نے لکھا عشرہ مشرف کے نام سے انہوں نے لکھا لوگوں نے کہا یہ کیا کہیں گے اب یہ آئے ہیں تو یہ عشرہ گزار کے جائیں گے اور ان پہ جتنے ظلم ستم ہوئے وہ حقیقت تھے اچھا ایک چھوٹا سا قصہ میں آپ کو ایک مختصر کا بتاؤں کہ جو میری آنکھوں دیکھا ہے سنی سنائی ہوتی ہے نا کہ یار ان کی مقبولیت ہے چلیں یہ کہہ رہے ہیں نا میں نے دیکھی میں ایبٹ آباد میں میرا جانا ہوا وہاں میں اپنے ایک عزیز کے پاس میں بیٹھا ہوا ہوا ایک لوکل بلدیا کا دفتر میرے سامنے وہ اور کام حکومت مخالفین کی وہ لڑکا ایک میرے سامنے ایک لڑکا آیا 18-20 سال کا ہاتھ میں کتاب تھی کچھ چیز بات ہو رہی کہہ رہا یار یہ نون لیگ کا سپورٹر ہے تو وہ ہنسنے لگا ایک دم سے اس نے کہا یار تجھے یقین نہیں آتا میں یوں ہاتھ پکڑا کہتے کھول یہ کتاب وہ جو کتاب تھی اس نے کھولی اس میں میاں صاحب کی تصویر تھی میں نے حیرت سے دیکھا میں نے کہا یار اچھا مجھے اس سے پہلے یہ نہیں تھا کہ یار میاں صاحب سے محبت بھی ہے لوگوں کو یہ ایک ہوتا ہے نا فیکٹ میں نے دیکھا میں نے کہا یار اچھا یہ کیا چیز کہتا ہے یار ہماری حکومت نہیں ہے تو کیا وہ ہم ان سے کام کرانے آ رہے لیکن دیکھو میاں صاحب آئیں گے ہم پھر ان کے ساتھ ہوں گے وہ لڑکا یار بچہ انٹر فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا بچہ وہ جگہ جو ایبٹ آباد جو ان کا گھر تھا میاں صاحب الیکشن لڑتے تھے اس کا مطلب محبت تو ہے نا یعنی